अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। आज तीसरा दिन है कि कोई वीडियो अपलोड नहीं हो रही और ना ही टिकटॉक पे हुई है ना ही यूट्यूब पे हुई है। क्योंकि हमारा नेट का जो मसला बहुत ख़ास किस्म का चल रहा है। आज वो कहते हैं जब तक आप खुदा ना चाहे तब तक कुछ सही नहीं हो सकता। तो आज अगर हमने 2 दिन से कंप्लेंट्स की हैं, वो भाई अभी देखने आए हैं। आज तो जुमेरात का दिन है आज, और सोने पे सुहागा ये है कि सुबह 9 बजे की लाइट बंद हो गई है और वो भाई बेचारे बाहर से देख के पूछ के वापस चले गए हैं। वो कहने लगे अब लाइट नहीं है तो हम क्या ठीक करें, कैसे ठीक करें लाइट के बगैर। तो दुआ करें कि हमारा नेट ठीक हो जाए। वैसे ठीक तो हो जाएगा जैसे ही आपके पास ये व्लॉग आएगा। जब भी बनाया तो मैंने पहले से, लेकिन अपलोड मैं उस वक्त करूँगी जब हमारा नेट ठीक होगा। वो बेचारा अपना सारा सामान यहाँ पे छोड़ गया, तार ये चीज़ें सारी, और वो कुछ चीज़ें नेट की उतार के लेके गए हैं ताकि वो अपने दफ्तर में जाके उसको चेक करें। यहाँ वहाँ पे लाइट आ रही है और हमारा बुरा हाल हुआ पड़ा है घर का लाइट की वजह से। देखें सुबह से ना पानी है और ना ही आज लाइट है, क्योंकि आज सुबह कभी कभी ये होता है कि सुबह के वक्त जब से सर्दियाँ आई हैं तो मोटर जो है वो पानी नहीं खींचती, क्योंकि अक्सर लोग उस वक्त गर्म पानी की वजह से हर घर में मोटर चल रही होती है। तो औरतें बेचारी ठंडे हाथों से काम करती हैं और फिर इसलिए पानी का इशू हो जाता है कभी कभी। तो पानी अभी आज मैंने कहा था, जब इनके पापा ने मोटर चलाई वो पानी आया ही नहीं। मैंने कहा चले मैं जब अभी जहन जाएगा फिर चलाती हूँ, तब भी पानी नहीं आया। और अभी ऊपर थोड़ा सा होगा खैर इस्तेमाल के लिए, लेकिन मुझे आदत है कि सारा काम करने के बाद टैंकी फुल होनी चाहिए ताकि मैं हर तरफ से फ्री रहना चाह रही होती हूँ कि पानी भी फुल भरा हुआ हो काम करने के बाद। और जैसे हमारी टैंकी भरी होती है तो मोटर साथ चल रही होती है जब मैं मशीन लगाती हूँ, ताकि ऊपर से ख़त्म ना हो, साथ साथ भरता रहे। और एक दूसरी बात, सिलेंडर में गैस होनी चाहिए। तीसरी बात, आटा गूंदा होना चाहिए। और चौथी बात ये कि सबके कपड़े प्रेस होने चाहिए ताकि लाइट ना भी हो तो हम फ़ौरन से कहीं जाना ना भी हो, घर में तो डेली से चेंज करते हैं तो कपड़े चेंज हों। अभी अबीहा ने कपड़े चेंज कर लिए हैं। अबीहा क्या पहनना दिखाओ। तो अबीहा ने ये कपड़े उतार के फेंक दिए। अभी इसको मैं यहाँ से उठाऊंगी। मेरे कपड़े भी वो यहाँ पे प्रेस हुए हुए हैं और इनके पापा के माशाल्लाह से वो इसमें सारे प्रेस हुए होते हैं, और छोटों के भी इसी में प्रेस हुए होते थे। और जैन के कपड़े जो हैं वो ये पड़े हुए माशाल्लाह से। और सफाई सारी मेरी हो चुकी है। अब मैं सारी ज़िंदगी के बाद मुझे इतनी ठंड इस दफ़ा लग रही है कि मैं अपने लिए ये चीज़ यहाँ पे बिछा के सारा सामान जब बिस्तर वगैरह उठाती हूँ, फिर मैं इस गर्म कपड़े को यहाँ पे बिछा के फिर अपने लिए ये 2 तकिए लगा के अपनी रज़ाई पास रख के फिर बाकी सफाई में कर देती हूँ। क्योंकि मुझे ये होता है कि जब मैं फ्री हूँ मैं यहाँ पे बैठूँ और थोड़ी देर रिलैक्स हो के मैं टीवी को सामने देखूँ। लेकिन 3 दिन हो गए मेरी ये समझ में नहीं आ रहा कि, क्योंकि एक तो हमारे घर में मसरूफ़ रहने के लिए कोई चीज़ नहीं है, मतलब कुछ नहीं है। क्यों कि जो मसरूफ़ मुझे रखते थे वो खुद नहीं है। और दूसरी बात, मसरूफ़ रहने के लिए कोई ना कोई एक्टिविटीज़ होनी चाहिए। और वो ये कि हम टीवी देखते हैं, मतलब बच्चे CID देख लेते हैं और बच्चे देखते ही हमारे CID हैं, बाकी चीज़ें इनको अच्छी नहीं लगती। और अब 3 दिन हो गए हैं कि हम बिल्कुल चुपचाप बैठे हुए हैं, समझ नहीं आती क्या करें। कल बल्कि इसके पापा मुझे छेड़ रहे थे, हाँ टाइम से सो जाओ, मैं टाइम से सो जाओगी आज। मैंने कहा क्यों, ऐसे भी आज तुम्हारे मोबाइल को चार्जिंग की ज़रूरत नहीं है। तो मुझे तंज कर रहे थे, साथ मुस्कुरा रहे थे। मैंने कहा क्यों, तुमने कौन सा नेट चलाना है। तो वो बात ये कि फिर मैं चुप हो गई। मैंने कहा हाँ छेड़े कोई बात नहीं। तो बाद में जब वो एक ये बच्चा फीडर
ابھی ہاں میری جو ہے یہ فیڈر پیتی ہے کبھی کبھی، یہ بھائیوں کا فیڈر ہے، وہ اس کو دل کرتا ہے کبھی کبھی پینے کو، میں دے دیتی ہوں۔ تو پھر جب ان کا ڈرامہ جو تھا بے لگام، وہ بڑا شوق سے دیکھتے، اتنا شوق سے کہ کہتے یا اللہ اس کی قسط آخری ہو ہی نہ۔ تو جب وہ کہنے لگے ابھی ڈرامہ کہاں سے دیکھیں گے، 2 دن ہو گئے دیکھا ہی نہیں، میں نے کہا اللہ کرے نہ دیکھتے دیکھتے اس کی قسط آخری ہو جائے۔ تو مجھے غصے سے دیکھنے لگ گئے۔ ابھی یہ کپڑے اٹھا کے مشین میں رکھ کے، تو مجھے غصے سے جب دیکھنے لگے پھر میری ہنسی نکل گئی۔ میں نے کہا اب ایسے ہوتا ہے جب کسی کو کچھ کہے نا اوپر سے اللہ تعالیٰ پھر خود ہی دکھا دیتے۔ اب اپنا ڈرامہ بھی تو اسی نیٹ سے دیکھنا ہے، کیونکہ ہمارے گھر کیبل نہیں لگی ہوئی، ہماری جو LED ہے نا وہ نیٹ کے ساتھ کنیکٹ ہے، اور اسی میں ہم دیکھتے ہیں جب نیٹ چلتا ہے، اور اگر نیٹ نہیں ہے تو یہ بالکل بیکار ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اور 3 دن سے بالکل بیچاری بیکار ہے، ہم نے بٹن کو چھیڑا بھی نہیں ہے۔ بس آپ سب سے ہر بات شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہماری چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں جو میں آپ سب کو بتاتی ہوں، حالانکہ یہ نہ بھی میں آپ کو بتاؤں تو کوئی بات نہیں، لیکن میرا دل کرتا ہے کہ میں ہر بات آپ سے شیئر کروں، کیونکہ اکیلے بندے ان میں اتنی سکت نہیں ہوتی کہ وہ ساری پریشانیاں سہ جائے، اور میں اپنی آدھی سے زیادہ پریشانیاں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اور بس میری فیور میں ایک چھوٹی سی دعا کر دیا کرے جو کہ بتانے والی نہیں ہے ابھی، بس اتنا کہہ کے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے دل میں جو کوئی بات ہے اس کو پورا کر دے، آمین ثم آمین۔ زندگی، انسان کی زندگی ایسی ہے کہ اس میں پریشانیاں ختم نہیں ہو سکتی، اور ایسے ہی ہم ہیں، اور دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں کوئی ایسا بندہ نہیں ہوگا جس کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ آپ کسی کو بھی دیکھ لیں خود سے زیادہ پریشان ہوگا، اسی کا نام زندگی ہے، اسی کو زندگی کہتے ہیں، اور اب زندگی کی سمجھ آ گئی ہے کچھ، اور جو کچھ رہتی ہے وہ آ جائے گی، اسی لیے بس اب تو ڈر لگتا ہے، ہر چیز سے ڈر لگتا ہے، حالات سے ڈر لگتا ہے، آنے والے وقت سے ڈر لگتا ہے۔ ڈر یہ لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا سایہ ہمارے بچوں پہ سلامت رکھے، اور ہمارے بچوں کو ہماری گود میں سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ اور ہر ماں کے دل کو اللہ تعالیٰ ٹھنڈا رکھے اولاد کے معاملے میں، اللہ تعالیٰ ہر ماں کے دل کو ٹھنڈا رکھے، کیونکہ یہ نعمتیں اور میٹھے میوے ایسے ہیں جو دنیا میں دوبارہ نہیں ملتے۔ اور وہ ایک اس پہ وہ پتہ نہیں غزل ہے، گانا ہے، کیا ہے، اے پتر ہٹاتے نہیں لبدے کی لبدی پھرے بازار کڑے، وہ میڈم نور جہان نے گایا۔ وہ میں جب سنتی ہوں تو میرا دل پھٹ جاتا ہے، اندر سے میرا دل چیر جاتا ہے، اور وہ میں اکثر سنتی ہوں، اور آنکھوں سے آنسو گانا لگنے سے پہلے ہی شروع ہو جاتے ہیں، آنکھیں بند کر کے سنتی ہوں تو سارا منظر آگے آ جاتا ہے۔ اسی لیے کہتی ہوں دعا جو ہے زندگی بدل دیتی ہے، اور دعا کیا کرے ہر کسی کے لیے، اور دعا کرے تو دل سے کرے ورنہ کرے ہی نہ، ہر کسی کے لیے دعا کیا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اگر آپ کسی کے لیے دعا کریں گے تو آپ کے لیے دعا جلدی قبول ہوگی، اسی لیے پریشانیوں کو دل سے نکال کے کچھ دیر زندگی جئیں خوشیوں کے ساتھ۔ کوشش کرتی ہوں میں سب کے سامنے ہنسنے والی بولنے والی لڑکی جو ہے وہ اکیلے میں چیخیں مار کے روتی ہے، اور یہ بیٹی میری ابیہا گواہ ہے اس چیز کی، اور کبھی سر دیواروں میں مارنا، کبھی چیخیں مار کے رونا کہ بچوں کی طرح سمجھ نہیں آتی، سر کے بال نوچنا، یہ سب چیزیں میرے ساتھ ہوئی ہوئی ہیں، اور میری بیٹی پریشان ہو جاتی ہے، پھر وہ میرا موبائل مجھ سے کھینچ لیتی ہے، اور اس کو پتہ ہے اس میں ویڈیو ہے ان کی، دیکھ دیکھ کے میری مما پریشان ہوتی ہیں، تو بس پھر بھی اپنے آپ کو بڑا سمجھاتی ہوں، لیکن جب تک وہ سامنے نظر نہیں آتے وہ مجھے رونا نہیں آتا، لیکن جیسے ہی موبائل اوپن کرتے ہی ساتھ میں کوئی ویڈیو شروع کر دوں، اگر وہ بیماری کی حالت میں ہے تو ان کی بے بسی پہ رونا آ جاتا ہے کہ اتنے بے بس، اور اگر وہ ٹھیک ہے ابھی ہاں وہ بلی کو بگا، وہ ان کے سامان پہ چڑھے گی، جلدی جا جلدی، وہ چلی گئی جلدی جا، اور اگر چلی جا پھر وہ آ گئی اپنا کام کر کے، اور اگر جب وہ ٹھیک ہوتے ہیں کھیلتے ہوتے ہیں وہ والی ویڈیو دیکھوں تو خود پہ ترس آتا ہے کہ اللہ نے پتہ نہیں میری قسمت میں یہ کیوں ایسے لکھا تھا، پھر بھی جو بھی تھا اللہ تعالیٰ کی مصلحت تھی، لیکن بس اس طرح کی کبھی کسی کے ساتھ نہ ہو، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔
کوئی بات میری اگر آپ کو بری لگے کسی کے بارے میں، کسی کے متعلق، تو مجھے ضرور کمنٹس میں بتایا کریں۔ آپ سب بہت اچھے ہیں، بہت اچھے ہیں، آپ سب کا ساتھ ہے کہ میں خود کو سنبھال لیتی ہوں، لیکن ورنہ میں اکیلی ہوں۔ اب مطلب ان کے پاپا جب کام پہ جاتے ہیں تو گھر میں اور ابیہ، اور پاگلوں کی طرح میں جب ابیہ نہیں ہوتی تب میں پاگلوں کی طرح بیٹھ کے سوچتی رہتی ہوں، لیکن جب سے آپ لوگوں کا ساتھ ہوا تب میں موبائل میں مصروف ہو جاتی ہوں، پھر کچھ ٹائم کے لیے ذہن فریش ہو جاتا ہے۔ بس آپ سب بہت اچھے، اللہ تعالیٰ آپ کی ساری پریشانیاں دور کرے، آمین ثم آمین، بیماروں کو شفا دے۔